بسم الله الرحمن الرحيم. عليكم السلام ورحمة الله. ان بھائی کا سوال ہے کہ جے ہند کہہ سکتے ہیں یا نہیں، جے ہند کہنا کیسا؟ دیکھیے، اس میں دو باتیں ہیں، ایک ہے بھارت ماتا کی جے اور ایک ہے جے ہند. تو جو بھارت ماتا کی جے ہے اس کو علماء نے کفر قرار دیا ہے، چونکہ ہندوؤں کے نظریے کے مطابق بھارت جو ہے وہ ایک ایسی دیوی ہے جس کی پوجا کی جاتی ہے، جس کو وہ لوگ بھومی پوجن کہتے ہیں، یعنی زمین کی پوجا کرنا. اور مسلمان بجز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کسی کی پوجا نہیں کرتا، کسی کے آگے سر نہیں جھکاتا ہے، اور کسی سے فاعل حقیقی سمجھ کر، مؤثر بالذات سمجھ کر مدد نہیں مانگتا ہے. تو وہ جو لفظ ہے بھارت ماتا کی جائے، چونکہ وہ جب کہتے ہیں تو ان کے نظریے میں ان کی ایک دیوی ہے، تو اس کی جے جےکار، اس کی فتح کا نعرہ لگاتے ہیں. تو بھارت ماتا کی جے کہنا یہ تو کفر ہے. البتہ جے ہند میں کوئی حرج نہیں ہے، چونکہ جے کا جو لفظ ہے وہ بمانہ فتح کے ہے، اور ہند ایک ملک ہے، تو ہر شخص اپنے ملک سے محبت کرتا ہے، کرنا چاہیے. ہم سارے مسلمان ہندوستان سے محبت کرتے ہیں، تو ہم تو کہتے ہیں جے ہند. تو جے ہند کے معنی یہی ہوئے کہ ہندوستان کی فتح، ہندوستان کی فتح، ہندوستان فتح یاب ہو، کامیاب ہو، کامران ہو، سرفراز ہو، بلندیوں پر جائے، ترقیاں کرے. تو یہ سارے خیالات کے تحت ہی جے ہند کہا جاتا ہے. تو بہرحال علماء نے اس کی اجازت دی ہے کہ یہ لفظ استعمال کر سکتے ہیں.